अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज शेख रशीद साहब वज़ीर दाखिला ने अनाउंस कर दिया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया गया है और ये 1997 का जो इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट है उसके तहत ये फैसला किया गया है। उन्होंने बताया कि इस हवाले से समरी जो है वो पंजाब हुकूमत ने भेजी थी, क्योंकि जो हालात हुए जिसमें 2 पुलिस के एहलकार शहीद हो गए और मुतअद्दिद लोग जख्मी हुए, और आज भी यही सूरत हाल रही तकरीबन बेशतर पाकिस्तान में, कराची में, लाहौर में और दीगर शहरों में। और उसके बाद शेख रशीद साहब ने कहा कि ये समरी मंजूर करके ये फैसला कर लिया गया है कि उन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई जाएगी और वो समरी अब आइंदा काबीना के इजलास में मंजूरी के लिए पेश की जाएगी। बड़ा फैसला किया गया है क्योंकि पिछले 2-3 दिन से जो इस वक्त जो इस्लामाबाद में भी हमने देखा, पिंडी में जो हालात देखे, फिर लाहौर में जो तशद्दुद के वाक़यात हो रहे हैं ख़ासतौर पर पुलिस वालों के ऊपर, वो बहुत ही दिल उनसे ख़राब होता है। नाज़रीन, इस पर भी बात करेंगे। और दूसरी जानिब आज मियाँ शहबाज शरीफ साहब की बेल मंजूर हो गई, उनको रिहाई मिल गई, जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ लोगों का रद्द अमल यह है कि जनाब हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाती है पीडीएम के फोरम से पीएमएलएन कि हम इस्टेब्लिशमेंट से मिले हुए हैं, लेकिन रिहाई पर रिहाई, पहले हमजा शहबाज शरीफ साहब को, अब मियाँ शहबाज शरीफ साहब को रिहाई पे रिहाई मिल रही है और इल्ज़ाम हम पर। चौधरी मंजूर साहब ने आज बहुत सारी ट्वीट्स कर दी, ज़्यादा उन्होंने टारगेट किया शाहिद खान अब्बासी साहब को और उन्होंने बहुत सारे सवालात उनसे पूछ लिए। उन्होंने कहा कि अगर वो खुद बता दें तो बेहतर है, जिसमें आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से भी सवाल किया गया, लंदन कैसे गए, ECL से उनका नाम कैसे निकला, शाहिद खान अब्बासी साहब को क्या खसूसी पैगाम लेकर गए थे मियाँ नवाज शरीफ साहब के पास, और बहुत सारे सवालात के इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनकी क्या डील हुई। तो ये भी मामला चल रहे हैं। पीडीएम से अलहदा तो तकरीबन हो ही चुकी हुई है, इस्तीफे भेजे हुए उन्होंने पीडीएम के ओहदों से, लेकिन अभी तक मंजूर नहीं हुए शायद, और जिस वक्त होंगे उसी वक्त वो बाकायदा तौर पर उससे बाहर हो जाएंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, आज कल चांद देखा था हमने रमज़ान का, आज पहला रोज़ा था और लोग महंगाई से बुरी तरह परेशान हो गए। आज हम देख रहे थे गैलप गिलानी सर्वे जो है गैलप पाकिस्तान का, उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प सर्वे रिलीज किया कि पिछले 7 दिनों में पाकिस्तानियों ने किस तरह अपना गुजारा किया, और 21% लोग वो हैं जिन्होंने अपने रिश्तेदारों से या किसी दोस्त से माली मावनत मांगी, 17% वो हैं जिन्होंने अपनी इनकम बढ़ाने के लिए कोई और मेहनत मजदूरी की, 12% वो हैं जो कि जिन्होंने कम कीमत वाली अशिया खुर्दोनोश जो हैं ख़रीदना शुरू की, क्योंकि वो अब महंगाई में वो अच्छी चीज़ें ख़रीद नहीं सकते थे। 11% वो हैं जिन्होंने अपने ख़ानदान के लोगों का खाना पीना कम कर दिया, यानी कि 1 या 2 लोगों के खाने में शेयर जो है उनका वो कम कर दिया, और ये बहुत ही तकलीफ सूरत हाल है। 6% वो लोग हैं जिन्होंने अपने घर की कुछ चीज़ें बेची, और 4% ने अपने बैंक की सेविंग्स खाना शुरू कर दी, और 1% वो हैं जिन्होंने गवर्नमेंट और प्राइवेट फाउंडेशन से कर्जा लिया। तो ये पिछले 7 दिन के हवाले से सवाल जो किया गया था वो ये था गैलप सर्वे में, इन द लास्ट 7 days हैव यू यूज्ड एनी ऑफ द फॉलोइंग वेज टू फुलफिल द बेसिक रिक्वायरमेंट्स ऑफ योर हाउस होल्ड। तो ये एक बड़ा तकलीफ दे सर्वे था जो जिसका हमने चाहते हैं कि वो भी हम उस पर भी बात करें, और इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग सेनेटर जावेद अब्बासी साहब टेलीफोन लाइन पर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब आपका। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब सीनियर रहनुमा जमीयत उलमा इस्लाम और फजल रहमान साहब के ग्रुप के, और में ज्वाइन करेंगे सेनेटर बहरामंद तंगी साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो भी मेरे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। पहले आज ज़रा जो इमरान खान साहब ने बात की, जो जहांगीर तरीन साहब के ऊपर उनसे सवाल किया गया, सरगोदा में वो गए हुए थे जो सस्ते घरों की उस सहूलत देने के लिए, उस पर उन्होंने क्या बात की ये ज़रा सुन लें।
सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, पहले आपसे जानना चाहूंगा कि ये क्या अच्छी बात नहीं की प्राइम मिनिस्टर ने, चाहे वो जहांगीर तरीन का सवाल था और उन्होंने वाजे कर दिया कि जनाब कानून सबके लिए बराबर है। इससे कोई आपको ये तो अंदाज़ा होगा कि कोई विक्टिमाइजेशन प्राइम मिनिस्टर जानबूझकर नहीं कर रहे। FIA के मामला जो हैं वो भी खुले हुए हैं, जहांगीर तरीन साहब के नैप में भी चल रहा है। तो अब तो कम अज़ कम एतराज़ात कम हो जाने चाहिए अपोजिशन के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए जी, ये हम तो बिल्कुल एक अरसे से कह रहे थे और बार बार कह रहे हैं और अभी भी कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो बड़ी सिलेक्टेड, उनकी अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस रहा है। और वो लोग या जो इनका तल्लुक अपोजिशन से, और अपोजिशन में भी वो जो इमरान खान साहब या उनकी हुकूमत के खिलाफ बात करें, या उनकी अपनी जमात के अंदर भी अगर किसी ने या उनकी इत्तेहादियों में भी किसी ने भी बात करने की कभी कोशिश की, तो इमरान खान ने फौरी तौर पर उसको सेटल करने की कोशिश की है। अभी जो जहांगीर तरीन साहब का सवाल पूछा है, मैं पूरी इस बात की ख्वाहिश भी रखता हूँ, सपोर्ट भी करता हूँ कि जो जो लोग चीनी स्कैंडल में मुलव्वस हैं उनके बिल्कुल उनके खिलाफ एहतसाब होना चाहिए। और अगर किसी ने पाकिस्तान की आवाम का पैसा लूटा है तो उसके खिलाफ एक्शन भी होना चाहिए। ये बात मैं नहीं कह रहा है, ये जहांगीर तरीन साहब भी नहीं कह रहे। जहांगीर तरीन साहब इस वक्त मुल्ज़म के तौर पर खड़े हैं। हम क्या कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की जमात के वो लोग जो अभी PTI का हिस्सा हैं, जो PTI में अभी बैठे हुए हैं, जो हुकूमत में अभी बैठे हुए हैं, उनके MLAs हैं, उनके MPs हैं, वो जहांगीर तरीन के साथ खड़े होकर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि इमरान खान साहब आप बड़ी ज्यादती कर रहे हैं, आपने टारगेट किया हुआ है जहांगीर तरीन को, आज जहांगीर तरीन का कसूर नहीं है। और वो इसलिए भी कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग और भी हुकूमत में हैं जिनके चीनी स्कैंडल है, तो उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ तो आपने FIR नहीं कटवाई है। ये इमरान खान साहब के अपने लोग सवाल पूछ रहे हैं और कहते हैं कि आपने जहांगीर तरीन को सिंगल आउट करके सिर्फ उसके खिलाफ FIR काटी है, और चीनी के अलावा भी उनके ऊपर केसेस बनाए गए हैं। सर, चीनी का केस नहीं है उनके ऊपर। आप जरा बिल्कुल मनी लॉन्ड्रिंग के मामलात हैं और FIA को दोबारा री इन्वेस्टिगेट करने के लिए कहा गया है, और FIA ने जो क्वेश्चनर भेजा है उसमें उनकी लंदन की जायदादों की मजीद तफसीलात भी मांग ली हैं। तो अब FIA तो डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर के अंडर है ना, तो उसमें फिर विक्टिमाइजेशन तो नहीं है, मतलब कानून की बालादस्ती की बात हो रही है। नहीं, कानून की बालादस्ती तब हो कि जितने लोग भी इनकी कैबिनेट में बाकी बैठे हुए हैं उनके ऊपर नैब की केसेस हैं, उनके ऊपर बड़े सीरियस चार्जेस हैं, उनके ऊपर बहुत सारी इंक्वायरी नहीं बल्कि रेफरेंस फाइल है, किसी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ ये एक्शन इसलिए हुआ है कि जहांगीर तरीन साहब इस जमात के अंदर एक अपनी पोजीशन रखते थे। जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने वज़ीर-ए-आज़म का ओहदा लिया, लफ लिया, तो वज़ीर-ए-आज़म हाउस में बैठना शुरू हो गई। फिर एक साजिश के तहत उन्हें निकाला गया है। वो समझते हैं और उनका ग्रुप समझता है, जो बड़ा मुहसर ग्रुप है, कि इमरान खान साहब और उनके साथी जो हैं, जो ये क्लेम करते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में बैठे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि FIA जो इमरान खान साहब और वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर डायरेक्टली आता है, वो हमें टारगेट कर रहे हैं। और टारगेट इसलिए कर रहे हैं कि जहांगीर तरीन साहब इस जमात में पॉपुलर थे, उनकी एक पोजीशन थी, उन्हें आप जाहिर है वो टारगेट किसी वजह से कर रहे होंगे। वो समझते होंगे कि शायद मेरी जमात में इतना ताकतवर आदमी है, इसने मुझे हुकूमत बनाने में, यहाँ पहुंचाने में बड़ा रोल प्ले किया है, तो कभी भी मुझे चैलेंज कर सकते हैं मेरी अथॉरिटी को। तो मेरा ख्याल है कि जहांगीर तरीन के साथ कोई पुराना स्कोर जो है, पुराना स्कोर सेटल करने की कोशिश की जा रही है। सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब, आपको भी क्या ऐसा ही लगता है कि ये एक दिखावा है, ये एक सारा आई वॉश है? क्योंकि जिस तरह अभी अब्बासी साहब ने कहा कि जी बहुत सारे ऐसे बैठे हुए हैं पार्लियामेंटेरियन, खुसरो साहब का नाम आता है कि उनकी भी शुगर मिल्स हैं, और भी बहुत सारे हैं जो जिनकी शुगर मिल्स हैं। खैर अक्रॉस द पार्टी लाइन बहुत सारी पार्टीज़ के लोगों की, हमजा शहबाज शरीफ, पीपल्स पार्टी की भी हैं। तो आपको क्या लगता है कि कम से कम एक सिम्त डायरेक्शन तो शुरू हुई जिस पे प्राइम मिनिस्टर को दुख भी हुआ कि 130 से 140 अरब रुपए इन्होंने अपनी जेब में डाले हैं लोगों के? शुरू करते हैं इमरान खान साहब जब उनको तकलीफ पहुंची। अगर इनसे तकलीफ ना पहुंची होती तो ये डायरेक्शन कभी भी शुरू ना होती। उस वक्त मुख्तियार से कोई तकलीफ नहीं पहुंची, वहां से कोई उसके ऊपर कोई हाथ नहीं, और इससे बड़े बड़े क्लब बैठे हुए हैं। और अभी एक तो अपना सुनील साहब को अपने साथ रखा है इन्होंने, उनके ऊपर नैब केसेस है। ये जो किया वो एक तो यू टर्न होता था, इन्होंने ए से लेकर जी तक सारे टर्न ले। तो ये सिर्फ जहांगीर तरीन के इस पर हाथ डालना, यकीनन वो बहुत सारे मामला में इन्वॉल्व है, और उस वक्त न सिर्फ वो इन्वॉल्व है बल्कि इमरान खान खुद इन्वॉल्व है, क्योंकि सारी जो जितनी भी मंजूरियां दी हैं ये इमरान खान ने दी हैं, मुजदार उस हवाले से
باقی چلے منی لانڈرنگ وغیرہ تو ان کو الگ سے وہ کر لیتے ہیں نا. باقی جتنے معاملات ہیں ریبیٹ وغیرہ کے اس کے سارے اس کے اوپر اپنے اوپر لائبلٹی آتی ہے. اور نیب کے اوپر افسوس ہے کہ اس کو نیب کو باقی لوگ تو نظر آ جاتے ہیں, نہ اس کو جہانگیر ترین نظر آیا, نہ خسرو بختیار نظر آیا, نہ عمران خان خود نظر آیا. ان کو یہ نظر جاوید صاحب کو آئیں گے اس وقت جب یہ لوگ نہیں ہوں گے. تو اگر اس وقت نظر آنا ہے تو پھر تو یہ ملک میں تو پھر اسی طرح کے احتساب ہے سلیکٹو جو ہے نا, وہ جو اپوزیشن میں چلا جاتا ہے اس کی کمزوریاں جو ہے نا وہ ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں. اس کے ساتھ کوئی پھر جو ہے چوہے بلی کا کھیل شروع ہو جاتا ہے. کبھی جو ہے نا وہ جیل میں ہوتا ہے, کبھی جیل سے باہر ہوتا ہے, اس کو دبایا جاتا ہے, ہاتھ مروڑا جاتا ہے, کبھی اس کی اپنی مرضی کے جو ہے نا وہ فیصلے کروائے جاتے ہیں. مطلب کامران مرزا صاحب, آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پرائم منسٹر کا یہ کہنا کہ قانون سب کے لیے برابر ہے, کہ چاہے وہ امیر ہو چاہے غریب ہو, یہ کوئی مطلب اس میں کوئی جان نہیں ہے پرائم منسٹر کی طرف سے جو بات کی گئی. قانون اگر برابر ہے تو یہ خود بھی انوالو ہے عمران خان, اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے, خود اس معاملے میں یہ لنک ہوگا. پھر آپ دیکھیے. صحیح. بہرامند تنگی صاحب, شوگر ملیں تو آپ کی بھی لیڈرشپ, آپ کے بھی پارٹی کے لیڈرشپ کی مطلب بہت ساری ہیں, لیکن ان کا شیئر کم ہے. جہانگیر ترین صاحب کا اکیلا کہا جاتا ہے کہ تقریباً 40% جو چینی پیدا ہوتی ہے وہ تقریباً 20% ان کا, اور پھر ان کے رشتہ داروں کا ملا کے, اور پی ٹی آئی کا جو اس وقت صرف حصہ ہے وہ تقریباً 52% جو اس وقت چینی ملک میں کھائی جا رہی ہے, اس میں 52% جو ہے وہ پی ٹی آئی میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چینی بناتے ہیں. تو ایک قسم سے احتساب شروع تو کر دیا ہے پرائم منسٹر نے. آپ کو بھی یقین ہے یا اس پر نہیں یقین؟ سینیٹر صاحب, سینیٹر بہرامند تنگی صاحب, سینیٹر صاحب کو آواز نہیں جا رہی. بالکل سینیٹر صاحب کو آواز نہیں جا رہی. چلیں ان سے پھر آگے جا کے بات کر لیتے ہیں. یہ آج عباسی صاحب آپ کی طرف واپس آؤں گا. چوہی منظور صاحب نے کافی سارے ٹویٹس کیے, اور بھی نارملی اتنے ایکٹیو ہوتے نہیں ہیں سوشل میڈیا پہ, ٹویٹر پہ, لیکن لگتا ہے بہت زیادہ غصہ ہے پیپلز پارٹی میں, جس میں انہوں نے جو پہلی ٹویٹ کی, انہوں نے کہا شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال مسلم لیگ لندن کی سیاسی ٹارگٹ کلرز ہیں. شاہد خاقان عباسی نے شو کاز نوٹس جاری کر کے پی ڈی ایم کی ٹارگٹ کلنگ کی ہے. پیپلز پارٹی اور اے این پی کو وفام و تفہیم کی دعوت دے رہے ہیں. پھر اسی وقت سیاسی ٹارگٹ کلر احسن اقبال واٹس ایپ گروپ سے پیپلز پارٹی اور اے این پی کے رہنماؤں کو نکال رہے تھے. پی ڈی ایم کے بعد ان سیاسی ٹارگٹ کلرز کو مسلم لیگ نون کی اندرونی کلنگ کا اگلا ٹارگٹ دیا گیا ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب اس پر بھی بتائیں, ای سی ایل سے ان کا نام کیسے نکلا, پھر وہ خصوصی پیغام لے کر گئے. یہ ساری باتیں جو ہیں یہ کیا مطلب اب رنجشیں زیادہ بڑھ گئی ہیں, اب لڑائی زیادہ بڑھتی نظر آ رہی ہے, یا کچھ کوشش ہے جس طرح مولانا صاحب نے کہا تھا کہ غور کرنا چاہیے, ان کو نظر ثانی کرنی چاہیے, تو وہ لگ تو نہیں رہا کہ ان تمام باتوں سے کہ وہ کوئی نظر ثانی کر رہے ہیں پی ڈی ایم میں واپس آنے کی؟ عباسی صاحب. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی جی. میں نے رات کو بھی ایک پروگرام میں کہا تھا, اور میری خواہش بھی تھی, اور میں ان لوگوں میں شامل ہوں جس کی بہت زیادہ ایفرٹ بھی تھی, کہ یہ اگر پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم پہ کوئی ڈسٹرسٹ آیا ہے یا ہمارے اوپینین میں کچھ اختلاف ہے, تو ہمیں بیٹھ کر میچور پالیٹیشین کی طرح بیٹھ کر اس معاملے کو حل کرنا چاہیے. کیونکہ جس معاملے کے لیے پی ڈی ایم بنی تھی وہ معاملات ابھی ادھر ہی ہیں. ہمارا جو ہم جس کے لیے اکٹھے ہوئے تھے کہ ہمارا جو ٹارگٹ تھا وہ ہم اچیو کرنے سے پہلے ہم نے توپوں کا رخ اپنے ایک دوسرے کی طرف موڑنا شروع کر دیا ہے. مجھے آج ان کے یہ جو سارے آپ نے دکھائے ہیں ٹویٹس, مجھے بڑا ہی تعجب ہوا ہے. میں نے کل بھی ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ اگر ہمارے درمیان اوپینین کا اختلاف آ گیا تو ہمیں اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کی توہین کرنا شروع کر دیں, ایک دوسرے سے سوال پوچھنا چاہتے ہیں, ایک دوسرے کی یہ ساری چیزیں تو ہمارے ساتھ پہلے بھی تھی جب وہ پی ڈی ایم میں شامل ہوئے. تو یہ کوئی نئی بات انہوں نے کیا کی ہے؟ اس وقت تو ہم اچھے تھے جب انہیں گیلانی صاحب کے لیے ووٹ ہماری چاہیے تھی, یہ دن رات ہمارے پاس آتے تھے, اس وقت تو ہماری ووٹیں ٹھیک تھی. جب گیلانی صاحب کو انہوں نے بنانا تھا لیڈر آف دا اپوزیشن, یہ ہمارے روز کھانے کرتے تھے اور ہمیں دعوتیں دیتے تھے, اس وقت تو ٹھیک تھا. ایکچوئل بات یہاں ہوئی ہے کہ وہ جب اپنے وعدے سے منرف ہو گئے, جب اپنے وعدے سے ہٹ گئے, تو انہیں کہا گیا کہ مہربانی کر کے آپ وضاحت کریں کہ آپ نے حکومت میں بیٹھی ہوئی ایک جماعت کے ساتھ تعاون لے لیا, اور تعاون لینے کے بعد آپ لیڈر اپوزیشن بن گئے, اور آپ نے جو اپوزیشن کی ساری باقی سیاسی جماعتیں 8 جماعتیں آج بھی اکٹھی ہیں, ان کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا وہ آپ نے پورا نہیں کیا.
عباسی صاحب ایک ٹویٹ جو منظور کی وہ سن لیں، وہ ذرا بڑی معنی خیز ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی شاہد خاقان عباسی یا پی ایم ایل این یہ بتائیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی کیا ڈیل ہوئی جس کے جواب میں انہوں نے آرمی چیف کی مدت ملازمت پر غیر مشروط کر دی. بہتر ہے یہ سب کچھ وہ خود بتا دیں ورنہ ہم عوام کو بتانے پر مجبور ہوں گے. میں نے رات کو ان کے پروگرام میں یہی ایگزیکٹلی الفاظ کہے تھے کہ اگر آپ میں اخلاقی جرت تھی تو مہربانی کر کے یہ سوالات اس وقت پوچھتے جب ہم نے سپورٹ کی تھی. اگر آپ میں اخلاقی جرت تھی تو مہربانی کر کے یہ سوالات آپ اس وقت پوچھتے جب آپ پی ڈی ایم کا حصہ تھے. اگر آپ میں اخلاقی اتنی بڑی مورالٹی جرت تھی تو مہربانی کر کے پی ڈی ایم کی لیڈرشپ جب پہلی میٹنگ ہوئی تو یہ سوالات آپ آگے رکھتے تھے کہ ہم آگے تک جائیں گے ان سوالوں کے جواب دیں. یہ ساری چیزیں ان کو اس وقت یاد آئی ہیں جب ہم نے ان کو کہا کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر بیٹھ کر آپ نے ایک وعدہ کیا اور آپ نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، اور وعدہ پورے کرنے کے علاوہ آپ جا کے حکومت کی ایک جماعت کے ساتھ مل کر لیڈر اپوزیشن کا آپ نے لے لیا ہے. اور مہربانی کر کے آپ اپنی پوزیشن کی وضاحت کریں. اور ایک اکیلے مسلم لیگ نے نہیں کہا، یہ 8 سیاسی جماعتیں جو پی ڈی ایم میں آج بیٹھی سب نے کہا ہے. انہوں نے جواب دینے کے بجائے اب ایسے الزامات ہم ایک دوسرے کے بارے میں لگانا عباسی صاحب بالکل. لیکن انہوں نے آج جو میاں شہباز شریف صاحب کی رہائی ہوئی ہے، مطلب ان کو بیل مل گئی ہے، اس پر بھی انہوں نے ایک بات کی ہے، اس پر بھی بات کریں گے. لیکن ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. ناظرین میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سینیٹر بہرامند تنگی صاحب، آپ کو شاید سن نہیں پائے آپ. سینیٹر جاوید عباسی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ہم دونوں پارٹیوں کے یعنی کہ جتنی بھی پی ڈی ایم کے فورم پہ پارٹیز تھیں ان کو اس طرح پبلک میں آ کے ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی اور اب تو سوشل میڈیا پہ جو کر رہے ہیں وہ نہیں کرنا چاہیے تھا. مل بیٹھ کر بات کر لینی چاہیے تھی تاکہ جو میجر ٹارگٹ تھا اس سے نہ ہٹتے. لیکن آج جو جاوید عباسی صاحب شاہد خاقان عباسی صاحب نے گفتگو کی ہے وہ بھی سن لیں تو پھر اس کا بھی جواب دے دیجئے گا ذرا. جی سینیٹر بہرامند تنگی صاحب. ضمیر صاحب، میں شاہد خاقان عباسی جس انداز سے اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور جس انداز سے بات کرتے ہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ بول گئے ہیں کہ جب ان کا لیڈر ضیاء الحق کے قبر پہ کھڑے ہو کے اس کے مشن کو پورا کرنے کے لیے کہا تھا لیکن پھر بھی ہم نے معاف کیا تھا. کیا یہ بھول گئے ہیں کہ جب اس نے اسامہ بن لادن سے پیسے لے کے پیپلز پارٹی کی ایک جمہوری حکومت ختم کرنے کی کوشش کی، ہم نے پھر بھی معاف کیا تھا. 1988 میں جب اس کے لیڈر نے جس انداز سے کمپین چلایا تھا ہم نے پھر بھی معاف کیا تھا. پھر ملکہ جذبات سینٹر سے پرمان نے اور نواز شریف نے جزاب زرداری صاحب کے غلط کیسز بنا کے 12 سال جیل میں رہا اور پھر دونوں نے معافی مانگی، پھر بھی ہم نے معاف کیا تھا. 2008 میں جب مشکلات تھی، ملک مشکلات میں تھی، مشرف ڈکٹیٹر مشرف کے بعد، تو میرے لیڈر نے ان کو اپر کیا کہ آئی ہم سب مل کے اس ملک کو مشکلات سے نکالے. لیکن پھر اس کے لیڈر نے مینو گیس اسکینڈل کی کوٹ پہن کر کے عدالتوں کی چکر لگائے، پھر بھی ہم نے معاف کیا. اور پھر جب پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے جب یہ نالائق حکومت وجود میں آئی تو میرے لیڈر جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب پارلیمان میں کھڑے ہو کے مریم بی بی کی گرفتاری پر، نواز شریف کی بیماری پر، اس خاندان کے ظلم پر، پھر بھی ہم نے وہ تمام ظلم زیادتی معاف کر کے ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا. اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی کمپرومائز نہیں کیا ہے اصولوں پہ. جس کے ساتھ بھی ظلم ہوا ہے ہم نے ان کا ساتھ دیا ہے، اور پارلیمان کے فلور پہ بھی اور پارلیمان سے باہر بھی. تو شاہد خاقان عباسی بول گئے ہیں کہ ہم نے 10 مرتبہ اس کو اور اس کے ہاں لیڈرشپ کو معاف کیا ہے. ہم نے اس کو بھی معاف کیا تھا جب میری لیڈر کے سینٹر نے اس پہ تشدد کیا تھا. اب کیا صورتحال ہے یہ میں آپ کو بتاؤں، میں آنا چاہتا ہوں. تو یہ حق ہے نا شاہد خاقان عباسی اپنے قد بڑھانے کے لیے ایسی باتیں نہ کریں. ہم مذمت کرتے ہیں، ہم اس بات کی بھی مذمت کرتے ہیں کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کس کے کہنے پر کہاں سے ان کو کال آئی تھی کہ اس نے لانگ مارچ کو ملتوی کیا. بے شک ہم مانتے ہیں، ایکسپٹ کرتے ہیں کہ سینٹ کے الیکشن میں تمام اپوزیشن جماعتوں نے ہمارے گیلانی صاحب کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا ہے، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ان کی ذیلی تنظیم بنی. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس کی پارٹی کے ورکر بنے. پی ڈی ایم میں تمام جماعتوں کا اپنا
ایک مقام، اپنی پالیسی، اپنا مینیفیسٹو، اپنا منشور ہے. لیکن سینیٹر جاوید عباسی صاحب کا کہنا تھا کہ ہمیں چاہیے تھا کہ ایک دوسرے کے ساتھ چاہے جتنے بھی اختلافات تھے، جو بھی صورتحال بن رہی تھی، بیٹھ کر بات چیت کرتے، مطلب کہ تاکہ جو ایک بڑا مقصد تھا اس کو ہم حاصل کر پاتے. بالکل میں نے ضمیر صاحب، میں نے یہ باتیں شاہد خان عباسی کو ان کو جواب دیا. یہ میں نے تھوڑی سی باتیں اپنے سینیٹر صاحب کی سنی، اس نے کمپرومائز کی بات کی. ہم بھی یہی کہتے تھے کہ اگر ہم نے کوئی غلطی کی یا کوئی آپ کو ایک کام اچھا نہیں لگا تو پھر پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم تھا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ حق کسی نے نہیں دیا تھا کہ وہ اپنے جمعیت علماء اسلام کی ذیلی تنظیم کو سمجھ کر کے ان کو وہ ہمیشہ کا دور دیتے تھے. بالکل کامران مرتضیٰ صاحب بھول گئے تھے. بالکل کیا مولانا کہتے بالکل پی ٹی آئی کے ساتھ الیکشن ہو رہا تھا. بالکل میں ذرا کامران مرتضیٰ صاحب سے بھی جاننا چاہتا ہوں، کیونکہ صدارت ابھی بھی پی ڈی ایم کے انہی کے پاس ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس ہے. کامران مرتضیٰ صاحب، کیا جے یو آئی فے کچھ کوشش کر رہی ہے کہ ان دونوں بڑی جماعتوں کے درمیان بڑھتی ہوئی جو خلیج ہے اس کو کم کیا جائے؟ دونوں طرف کچھ ایسے دوست ہیں جو ہاتھ سے تھوڑا سا اپنے آپ کو، اپنے لہجوں کو اگر ہم نرم کر لیں. دیکھیے غلطیاں ہم سب سے ہوتی ہیں، ہم سے بھی نہیں ہوگی، پیپلز پارٹی سے بھی ہوگی، نون لیگ سے بھی نہیں ہوگی. سب سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، مگر اس غلطیوں کا مداوع کیا ہوتا ہے؟ غلطی ساری کر لیتے ہیں، یار ہو گیا بس چلو چھوڑو، مٹی ڈالو، آگے چلتے ہیں. اتنے عظیم مقاصد کے ساتھ چلنے والی پارٹی اتنی چھوٹی باتوں پہ جو نا وہ آپس میں ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھال نہیں ہے، وہ اس سے کوئی اچھا میسج نہیں جا رہا. اور اس سرکمسٹانسز میں اس ریفرنس کے ساتھ آپ خود اپنا گیلپ سروے کی بات کر رہے تھے کہ جو 7 دن پرانا جو آیا ہے، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں اور ہم آپس میں چل رہے ہیں اور اپنے عظیم مقاصد کو ہم اس کو خراب کر رہے ہیں. تو اگر ہم نے اسی طرح سے کرنا تھا تو پھر اس کی جدوجہد کا کیا فائدہ تھا؟ اتنا ساتھ چلنے کا کیا فائدہ تھا؟ ایک چھوٹی موٹی بات، ایک اپوزیشن لیڈر کا معاملہ تھا، اور کوئی چھوٹی موٹی کوئی اچھی بات لگی ہوگی، بری لگی ہوگی، یہ شو کا نوٹس اس کو کہہ رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ احکام لیٹر تھا وزارت کے لیے، چلیے اس میں چلے جس طرح بھی سمجھ دیا گیا، مگر اس میں بیٹھنا جو ہے اس میں کوئی حرض نہیں ہوتا، اسپیشلی اس وقت جب آپ کے مقاصد. کامران مرتضیٰ صاحب، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ تو اب اس حد تک کہنے پہ آ گئی ہے کہ جو شہباز شریف صاحب کو بیل ملی ہے، اس سے پہلے حمزہ شہباز صاحب کو جو بیل ملی ہے، اس میں اس کے وہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ جناب آپ لوگ بتائیں کہ آپ لوگوں کے کیا تعلقات ہیں، کیا ڈیل چل رہی ہے، کہاں پہ چل رہی ہے کہ آپ کو بیل پہ بیل ملتی جا رہی ہے اتنے سنگین کیسز میں. پیپلز پارٹی اب یہ بھی سوال کر رہی ہے. ایک تو بیل ملی ہے، وہ کورٹس نے دی ہے. اگر ہم اپنے کورٹس بعض آپ ان کے اوپر کوشچن کر سکتے ہیں، ان کی ججمنٹ سے سوال اٹھتے ہیں، مگر اگر ہم اپنے اس عدالتی نظام کے اوپر جو ہے ایک بڑی پارٹی، کیونکہ کئی دفعہ جو ہے نا وہ گورنمنٹ میں رہی اور گورنمنٹ سے کیا پرائم منسٹر ان کے پاس رہی، اگر وہ اس طرح سے میڈیا اپنے عدالتی نظام سے اٹھانے لگ گئی تو پھر معاملات جو ہے نا پھر ٹھیک نہیں رہیں گے، پھر آپ کا دستور بھی شاید نہ بچے، کیونکہ پورا ایک پلر خراب کر رہے ہیں. جاوید عباسی صاحب، آپ نے بہرمند کی بھی بات سن لی اور کامران مرتضیٰ صاحب کی بھی بات سن لی. ذرا اس کو سم اپ کر دیں تاکہ پھر میں بریک پہ جاؤں، اور بریک کے بعد پھر ہم جب آئیں گے تو پھر ذرا وہ گیلپ سروے پہ بھی بات کریں گے، اور جو انسداد دہشت گردی قانون کے تحت تحریک لبیک پاکستان کو جو انہوں نے پابندی لگانے کا فیصلہ کیا حکومت نے، اس پر بھی بات کریں گے. جی عباسی صاحب، کیا کہتے ہیں؟ یہ بہرمند تنگی صاحب نے جو باتیں کی ہیں ان کا بھی جواب دے دیں. جی، میں تنگی صاحب کی بات میں نے سنی ہے، بدقسمتی سے میں کامران مرتضیٰ صاحب کی بات مجھے آواز نہیں آ رہی تھی. تنگی صاحب نے بہت ہی اچھے شعلہ بیان مقرر ہیں اور بہت ہی زبردست انہوں نے تقریر کی ہے. صرف ان کی خدمت میں یاد ہے کہ میں سچی بات ہے کہ میں تانے دینے والا آدمی بھی نہیں ہوں اور میں نے زندگی میں یہ کام سیکھا بھی نہیں ہے. میں اس کام میں بڑا ہی میرا خیال ہے مجھے نالائق سمجھیں. جب میں کل اکٹھے بیٹھے اور آج ایک دوسرے کے کپڑے اتارے، یہ مجھے آتا بھی نہیں ہے. ہم میری تجویز نہیں ہو سکی، لیکن میں صرف ان سے اتنا عرض کرتا ہوں، یہ جو ساری چیزیں آپ آج گنوا رہے ہیں، کاش آپ اتنی اچھی چیزیں ہمارے ساتھ یہ سارا، اگر آپ کہہ رہے ہیں آپ کی نظر میں ہم اتنے خراب تھے، ہم ٹھیک نہیں تھے، تو مہربانی کر کے پھر آپ نے ہمیں آ کر ہمارے پاس روز آتے تھے، بیٹھتے تھے، پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم پر آپ کے بیٹھتے تھے. یہ وہ جماعت ہے تنگی صاحب جو ابھی میں پچھلی ہسٹری میں نہیں جاؤں گا نا، میں اس بات کا شوقین ہوں کہ پیچھے کیا کیا ہوا ہے، وہ سب کو سب دنیا کو پتا ہے. صرف اس الیکشن کے بعد دیکھ لیں کہ جب 2018 کا الیکشن ہوا، وزیر اعظم کے لیے
शहबाज शरीफ का नाम इन्होंने पेश किया। हम नहीं चाहते थे कि शहबाज साहब को इलेक्शन लड़ाए, शहबाज साहब ने इनको कहा आप लड़े, इन्होंने शहबाज साहब का नाम पेश करके ये पीछे से हट गया, उन्होंने अपना कैंडिडेट खड़ा किया। ये किसके कहने पे आपने किया था? फिर सदारत का मौलाना फजल रहमान का सारी जमातों ने कहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब सदारत का इलेक्शन जीत सकते थे। उस वक्त ऐसी पोजीशन थी कि हम उनको करते लड़ाते तो इलेक्शन जीत जाते थे। इन्होंने अपना कैंडिडेट खड़ा कर लिया है। मौलाना साहब इनके पास से सारे गए कि आप मुझे हराने के लिए क्यों आपने अपना कैंडिडेट खड़ा कर लिया है? क्या ये किसी के कहने पे आप करते थे? फिर आपको जब सही गिलानी साहब की वोटों की जरूरत पड़ी, सबसे ज्यादा हमारी जमात के पास वोटें थी, वरना तो गिलानी साहब कभी सेनेटर भी ना बन सकते। हमने आपको वोटें दी तो वो सेनेटर बन गए। सेनेट का चेयरमैन का जब इलेक्शन हुआ, सारी पीडीएम की लीडरशिप ने आपको वोटें दी तो वो चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन लड़ सके। आपने अपना सारी चीजें, अपना वो वादा पूरा नहीं किया और सब कुछ बेच दिया अपनी पार्टी का एक लीडर ऑफ द पोजीशन के लिए। आपने पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर वादा किया था, मियां इफ्तिखार साहब ने आके बाय प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि हमने आज पीडीएम की लीडरशिप ने फैसला कर लिया है कि चेयरमैन सेनेट होंगे पाकिस्तान पीपल पार्टी से, जेयूएफ से होंगे डिप्टी चेयरमैन, और लीडर ऑफ अपोजिशन होगा मुस्लिम लीग नून से। और आप अपने इस छोटे से ओहदे के लिए, छोटे से ओहदे पे जो है वो फिर बरसों के याराने गए। यकीनन ये बहुत तकलीफदेह बात होगी पीएमएलएन के लिए, इसीलिए इतनी बातें आगे तक जा रही हैं। नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद आएंगे तो जरा गैलप सर्वे का भी जायजा लेंगे कि पिछले 7 दिन में क्या इस अवाम को मजबूरियां थीं कि वो अपने अजीजों से पैसे मांगने, दोस्तों से पैसे मांगने पर आ गए। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। बैरमन तंगी साहब, ये सर्वे के हवाले से जरा कुछ बता दें। बहुत तकलीफदेह सर्वे जो है ये गैलप का है कि 7 दिन में लोगों ने अपने घर में गुजारा कैसे किया। जमीर साहब, मैं आपको बता दिया कि मैं सीनेटर जरूर हूँ, लेकिन मैं एक मिडिल लोअर क्लास का वर्कर हूँ और तकरीबन 40 इयर्स से हम ग्रास रूट लेवल पे काम करते हैं, तो हमें पता है, हमें अंदाजा है कि कहाँ कहाँ लोग इस वक्त मुश्किल गुजारते हैं जिंदगी। अभी मैं आपको बता दूं कि अल्लाह गवाह है, अल्लाह गवाह है, मेरे गांव में आज एक बंदे ने, जिस पर 8 रोजे रखने वाले थे और 3 बच्चे हैं, 11 बंदों ने के घर पर 50 रुपए का आटा ले गया है। मुझे एक दुकान से मैसेज मिली कि फलाने बंदे ने 50 रुपए का आटा ले गया है। तो ये वो चीजें हैं जो कि अपने सामान बेचते हैं। आप तो क्वालिटी की बात करते हैं। मैं समझता हूं कि मैं जहां से ताल्लुक रखता हूं, सूखी रोटी नहीं खा सकते हैं, आटा उड़के घर पे नहीं है, बाकी सालन वगैरह ये चीजें तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि इमरान और उसकी नालायक टीम को अभी भी होश नहीं है कि हमारी पॉलिटिकल और मॉरल रिस्पांसिबिलिटी क्या है। सही। जावेद अब्बासी साहब, कहां से कहां पहुंच गए। जावेद अब्बासी साहब, आपका टेक खास तौर पर इस बात के कि 11% कहते हैं कि हमने अपने 1 या 2 बंदों ने खाना कम कर दिया, अपना खाने में हिस्सा शेयर कम कर दिया। देखें जी, मैं पिछले हम सारे प्रोग्रामों में कह रहे हैं कि जिस तरह इस पाक से महंगाई बढ़ी है, जिस तरह कीमतें ऊपर गई हैं, जिस तरह ये कोरोना की वजह से लोगों का बिजनेस खराब हुआ है, जो मजदूर था या किसी फैक्ट्री में काम कर रहा था, तो यकीनन उसे बड़ा इफेक्ट हुआ है इस मामले पे। हुकूमत सिर्फ ये वाहिद हुकूमत है जो नारे लगाने के अलावा, लोगों को गाली देने के अलावा, लोगों को बेइज्जत करने के अलावा, लोगों की पगड़ियां उछालने के अलावा कोई काम नहीं करती। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अभी तक 3 अपने जो इस वक्त तक जो वज़ीर खजाना है उन्हें तब्दील कर लिया, और हर एक को सैक करते वक्त यही कहते हैं कि वो डिलीवर करने के नाकाम हो गया है। भाई वज़ीर आज़म साहब, मेहरबानी करके इस कौम को बताएं कि इसके लोगों का क्या जुर्म है। अब्बासी साहब, प्राइम मिनिस्टर आज कह रहे थे कि वो खुद निगरानी कर रहे हैं रमजान पैकेज की, और एक ही दिन में 24 घंटे में कोई 20 से 25% चीजों की कीमतें बढ़ गई हैं, फ्रूट की, सब्जियों की, दालों की, दही की। एक जुमला कहने दें, ये अब्बासी साहब जी देखें, ये तो ये है कि हुकूमत तो बुरी तरह नाकाम हो गई, इससे कोई मुझे यकीन नहीं है कि बेहतर करे। लेकिन पाकिस्तान में जो पाकिस्तान का ताजर है, जो पाकिस्तान का रेड़ी लगाता है, जो दुकानदार है, बाकी है, इनसे भी मेरी गुजारिश है कि इंग्लैंड जैसे मुल्क में जब उनका न्यू ईयर का टाइम आता है और क्रिसमस का आता है, वो 50% और 100% सेल लगाते हैं कि अपने लोगों को खुशियों में शामिल करें। यहाँ बदकिस्मती है कि जब रमजान का महीना आता है
ہم نام کے تو مسلمان ہیں اور سب سے زیادہ قیمتیں ہم مہنگی کر کے بیچتے ہیں، بالکل، گندی چیزیں بیچتے ہیں، لوگوں کو لوٹتے ہیں. بہت افسوس کی بات. رسپانسبلٹی ہے کہ ہمیں اپنے لوگوں کو، غریب لوگوں کے ساتھ بالکل. انہیں خوشیوں میں شیئر کرنا چاہیے اور قیمتوں کو کنٹرول کرنا چاہیے. سب سے لیکن زیادہ بالکل رمضان میں ہمارے لوگوں کو لوٹا جاتا ہے اور یہ تمام پاکستانی اس میں شامل ہیں جو کاروباروں میں شامل ہیں. اس سے درخواست ہے کہ مہربانی کر کے لوگوں کا خیال رکھیں. بالکل بالکل بالکل. کامران مرتضیٰ صاحب، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، آپ کیا کہتے ہیں؟ پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ میں تو بہت سخت نگرانی کر رہا ہوں، قیمتوں میں اضافہ نہیں ہونے دے رہے. کامران مرتضیٰ صاحب، ہر کھلاڑی کو وہ ہر روز تبدیل کرتے، اس کی جگہ جو ہے تبدیل کرتے. تو اگر یہ کپتان کو تبدیل کر کے دیکھیں ذرا، میرا خیال ہے معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. اصل نقص جو ہے وہ کپتان میں، کھلاڑیوں میں بھی ہے مگر کم ہے. اصل مسئلہ جو ہے وہ کپتان میں. ہاں، کپتان کو تبدیل کریے. کپتان جس دن تبدیل ہوتے لوگوں کو ریلیف ملنا شروع ہوتے ہیں. یہ سازش کے تحت جو ہے وہ سارا کچھ جو ہے اس ملک کے اوپر مسلط کیا گیا اور ابھی جو نااہل حکومت جو ہے اس کا جو اثر ملے گا وہ آگے، یہ 3 سال انہوں نے گزارے ہیں، وہ آگے 30 سال تک ان کا اثر نہیں ختم ہو. جی کامران مرتضیٰ صاحب، سوری، آپ میں عرض کر رہا تھا کہ یہ اصل مسئلہ جو ہے کپتان میں ہے. جب تک کپتان کو تبدیل نہیں کریں گے اس وقت تک جو ہے نا یہ معاملہ سیدھے نہیں ہوں گے. لیکن وہ تو کہتے ہیں کہ وہ بہت خود مانیٹر کر رہے ہیں، اسٹرکٹلی مانیٹر کر رہے ہیں تاکہ اشیاء کی قیمتیں نہ بڑھیں. تو مانیٹر کرنے والا ٹھیک نہیں ہے، مانیٹر خراب ہے. ادھر مانیٹر بدلی کریں. اصل مسئلہ مانیٹر میں ہے، اصل مسئلہ جو ہے نا وہ نیچے کم ہے. صحیح، بالکل. بہت بہت شکریہ سینیٹر جاوید عباسی صاحب، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، سینیٹر بہرمان بنگی صاحب. اب تک کے لیے اتنا ہی. ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ.